شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے سب تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے بندے محمد پر کتاب نازل کی اور اس میں کوئی ٹیڑ یعنی کجی نہیں رکھی بلکہ ایک سیدھی کتاب بنائی تاکہ وہ سخت عذاب سے خبردار کرے اور ایمان والوں کو خوشخبری دے جو نیک عمل کرتے ہیں اور ان کے لیے اچھا بدلہ ہے جو ہمیشہ اس جنت میں رہیں گے اور وہ لوگوں کو خبردار کرے جو کہتے ہیں کہ اللہ نے بیٹا بنا لیا ہے نہ ان کو اس بات کا علم ہے نہ ان کے باپ دادا کو یہ بات بہت بڑی ہے جو ان کے منہ سے نکلتی ہے وہ تو بس جھوٹ بولتے ہیں شاید تم اے محمد ان کے پیچھے غم سے اپنی جان کھو بیٹھو گے اگر وہ اس بات پر ایمان نہ لائے ہم نے زمین کی چیزوں کو ایک زینت بنایا تاکہ لوگوں کو آزمائے کہ ان میں کون اچھے عمل کرتا ہے اور ہم یقیناً زمین کی سب چیزوں کو ایک دن چٹیل میدان یعنی خاک بنا دیں گے کیا تم نے گار اور تختیوں والوں کا واقعہ سمجھا وہ ہماری نشانیوں میں سے ایک عجیب نشانی تھے جب وہ چند نوجوان گار میں پناہ گزین ہوئے اور کہا اے ہمارے رب ہمیں اپنی رحمت عطا فرما اور ہمارے کام میں بہتری پیدا فرما پھر ہم نے ان کے کانوں پر کئی سال تک نیند تاری کر دی پھر ہم نے انہیں جگایا تاکہ ہم دیکھیں کہ ان دونوں گروہوں میں کون صحیح وقت کا اندازہ لگا سکتا ہے ہم تمہیں ان کا صحیح قصہ سناتے ہیں یہ کچھ نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کی ہدایت میں اضافہ کر دیا اور ہم نے ان کے دل کو مضبوط کر دیا جب وہ کھڑے ہو گئے اور کہا ہمارا رب آسمانوں اور زمین کا رب ہے ہم اس کے سوا کسی کو معبود نہیں مانیں گے اگر ہم ایسا کریں تو یہ بہت بڑی غلط بات ہوگی یہ ہماری قوم تو اس کے سوا کئی معبود بنا بیٹھی ہے جن کے بارے میں ان کے پاس کوئی دلیل نہیں تو پھر ان سے کوئی واضح دلیل کیوں نہیں لاتے جو اللہ پر جھوٹ باندھتا ہے اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے اور جب تم ان لوگوں سے اور ان کے معبودوں سے الگ ہو گئے تو غار میں چلو تمہارا رب تم پر اپنی رحمت پھیلائے گا اور تمہارے کام میں آسانی کرے گا اور تم دیکھتے کہ سورج جب طلوع کرتا تو ان کے گار سے دائیں طرف ہو کر نکل جاتا اور جب غروب ہوتا تو بائیں طرف کٹ جاتا اور وہ غار کے کشادہ مقام میں تھے یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے جسے اللہ ہدایت دے وہی ہدایت یافتہ ہے اور جسے وہ گمراہ کر دے تو اس کے لیے تم کوئی رہنما نہیں پا سکتے اور تم سمجھتے کہ وہ جاگ رہے ہیں حالانکہ وہ سو رہے تھے اور ہم انہیں دائیں اور بائیں کروٹ دلواتے تھے اور ان کا کتا گار کے دہانے پر ہاتھ پھیلائے بیٹھا تھا اگر تم ان کو دیکھتے تو خوف سے بھاگ کھڑے ہوتے پھر ہم نے انہیں اٹھایا تاکہ واپس میں پوچھ تاچھ کریں ایک نے کہا کتنی دیر ٹھہرے ہو دوسرے نے کہا ایک دن یا کچھ کم پھر انہوں نے کہا تمہارا رب ہی بہتر جانتا ہے کہ ہم کتنی دیر ٹھہرے اب تم کسی کو پیسے دے کر شہر بھیجو اور دیکھو کہ کون سا کھانا پاکیزہ ہے وہ کچھ کھانے لے آئے اور نرمی سے چلے کسی کو پتہ نہ چلے اگر انہیں تمہاری خبر ہو گئی تو تمہیں سنگسار کر دیں گے یا اپنے دین میں واپس لے جائیں گے اور اگر ایسا ہوا تو تم کبھی کامیاب نہ ہو سکو گے اسی طرح ہم نے لوگوں کو ان کے حال پر مطلع کیا تاکہ وہ جان لیں کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت میں کوئی شک نہیں پھر جب وہ لوگ ان کے بارے میں جھگڑنے لگے تو کہنے لگے ان پر ایک عمارت بنا دو ان کا رب ان کے حال کو خوب جانتا ہے وہ لوگ جن کا معاملہ غالب تھا کہنے لگے ہم ان پر مسجد بنائیں گے کچھ لوگ کہیں گے وہ تین تھے چوتھا ان کا کتا تھا اور کچھ کہیں گے پانچ تھے چھٹا ان کا کتا تھا اور کچھ کہیں گے سات تھے آٹھواں ان کا کتا تھا یہ سب اندازے ہیں کہو میرا رب ہی ان کی صحیح تعداد جانتا ہے تھوڑے ہی لوگ ان کا علم رکھتے ہیں لہٰذا ان کے بارے میں بحث نہ کرو مگر ظاہر بات پر اور ان کے بارے میں کسی سے سوال نہ کرو اور کسی چیز کے بارے میں ہرگز نہ کہو کہ میں یہ کل ضرور کروں گا مگر یہ کہو انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا اور اپنے رب کو یاد کرو جب بھول جاؤ اور کہو امید ہے کہ میرا رب مجھے اس سے بھی قریب تر بات کی ہدایت دے گا اور وہ اپنے گار میں تین سو نو سال رہے کہہ دو اللہ ہی جانتا ہے کہ وہ کتنی دیر ٹھہرے آسمانوں اور زمین کا پوشیدہ علم صرف اسی کے پاس ہے کیسا خوب دیکھنے والا اور سننے والا ہے اس کے سوا کوئی کارساز نہیں اور وہ کسی کو اپنے فیصلوں میں شریک نہیں کرتا اور جو وہی تمہیں تمہارے رب کی طرف سے بھیجی گئی ہے اس کی تلاوت کرو اس کے الفاظ کو کوئی بدلنے والا نہیں اور اس کے سوا تم کوئی پناہ کی جگہ نہ پاؤ گے اور اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ رکھو جو صبح و شام اپنے رب کو پکارتے ہیں صرف اس کی رضا چاہتے ہیں اور دنیا کی زندگی کی چمک دمک کے پیچھے نہ لگو اور جس کا دل ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا اس کا کہنا نہ مانو وہ اپنی خواہش کی پیروی کرتا ہے اور اس کا معاملہ حد سے بڑھ گیا ہے کہہ دو یہ حق تمہارے رب کی طرف سے ہے اب جو چاہے مانے اور جو چاہے انکار کرے ہم نے ظالموں کے لیے آگ تیار کر رکھی ہے جس کی دیواریں انہیں گھیر لیں گی اگر وہ پانی مانگیں گے تو انہیں ایسا پانی دیا جائے گا جو پگلے ہوئے تانبے کی طرح ہوگا جو ان کے چہروں کو جلا ڈالے گا کیا ہی برا ہے وہ پانی اور کیا ہی بری ہے وہ آرام گاہ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے ہم ان کے اجر ضائع نہیں کریں گے ان کے لیے ہمیشہ رہنے والی جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں انہیں وہاں سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے اور وہ باریک ریشم اور اطلس کے سبز کپڑے پہنیں گے وہ وہاں تختوں پر تکیے لگا کر بیٹھیں گے کیا ہی بہترین بدلہ ہے اور کیا ہی اچھی آرام گاہ اور انہیں دو آدمیوں کی مثال سناؤ ایک کو ہم نے دو انگور کے باغ دیے اور ان کے ارد گرد کھجور کے درخت لگائے اور ان دونوں کے درمیان کھیتی کا انتظام کیا یہ دونوں باغ خوب پھل دیتے اور ان میں کوئی کمی نہ ہوتی اور ان کے درمیان نہر جاری کر دی گئی تھی اور اس کے پاس مال بھی تھا تو اس نے اپنے ساتھی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا میں تجھ سے زیادہ مالدار ہوں اور جماعت میں بھی تجھ سے زیادہ طاقتور ہوں اور وہ اپنے باغ میں داخل ہوا حالانکہ وہ اپنی جان پر ظلم کرنے والا تھا اور کہنے لگا مجھے نہیں لگتا کہ یہ باغ کبھی ختم ہوگا اور مجھے نہیں لگتا کہ قیامت آئے گی اور اگر میں اپنے رب کی طرف لٹایا بھی گیا تو ضرور اس سے بہتر جگہ پاؤں گا اس کے ساتھی نے جو ایمان والا تھا اس نے کہا کیا تو کفر کرتا ہے اس ذات سے جس نے تجھے مٹی سے پیدا کیا پھر نطفے سے پھر تجھے انسان بنایا لیکن میں تو یہ کہتا ہوں اللہ ہی میرا رب ہے اور میں کسی کو اپنے رب کا شریک نہیں بناتا جب تو اپنے باغ میں داخل ہوا تو کیوں نہ کہا ماشاء اللہ قوت اللہ بلا اگر تو مجھے مال اور اولاد میں کم تر دیکھتا ہے تو ممکن ہے میرا رب مجھے تیرے باغ سے بہتر عطا کرے اور تیرے اس باغ پر آسمان سے کوئی آفت بھیج دے تو یہ چٹیل میں دان بن جائے یا اس کا پانی زمین میں اتر جائے اور تو اسے تلاش نہ کر سکے اور اس کے پھلوں کو تباہ کر دیا گیا تو وہ اپنے باغ پر ہاتھ ملتا رہ گیا تو اس نے اس میں خرچ کیا تھا حالانکہ وہ اجڑ چکا تھا اور وہ کہہ رہا تھا کاش میں نے کسی کو اپنے رب کا شریک نہ بنایا ہوتا اور اللہ کے سوا اس کے پاس کوئی جماعت نہ تھی جو اس کی مدد کرتی اور نہ وہ خود اپنی مدد کر سکا یہاں ساری مدد صرف اللہ برحق رب کے اختیار میں ہے وہی بہتر بدلہ دینے والا ہے اور وہی بہتر انجام دینے والا ہے اور انہیں دنیا کی زندگی کی مثال سنا دو جیسے ہم نے آسمان سے پانی برسایا تو زمین کی پیداوار خوب ہوگی پھر وہ خشک ہو خو گئی اور ہواؤں سے اڑائے لیے پھرتی رہی اللہ ہر چیز پر قادر ہے مال اور اولاد دنیا کی زندگی کی زینت ہے مگر باقی رہنے والے نیک مال تیرے رب کے نزدیک بہتر ہیں اجر کے لحاظ سے بھی اور امید کے لحاظ سے بھی اور وہ دن یاد کرو جب ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور تم زمین کو صاف میدان پاؤ گے اور ہم سب کو جمع کریں گے اور کسی کو نہیں چھوڑیں گے اور سب تیرے رب کے سامنے صف باندھ کر پیش کیے جائیں گے ان سے کہا جائے گا تم ہمارے پاس اسی طرح آ گئے ہو جیسے ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا تھا بلکہ تم تو یہ سمجھتے تھے کہ ہم تمہارے لیے کوئی وعدے کا وقت مقرر نہیں کریں گے اور اعمال کی کتاب سامنے رکھ دی جائے گی اور تم دیکھو گے کہ مجرم لوگ اس سے ڈر رہے ہوں گے اور کہیں گے ہائے ہماری بد یہ کیسی کتاب ہے نہ چھوٹا چھوڑا ہے نہ بڑا سب کچھ گن گن کر لکھا ہوا ہے اور وہ جو کچھ کیا تھا سب اس کے سامنے حاضر پائیں گے اور تیرا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے وہ جنہوں میں سے تھا اس نے اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کی تو تم اسے اور اس کی نسل کو میرے سوا دوست بناتے ہو حالانکہ وہ تمہارے دشمن ہے یہ تو ظالموں کے لیے بہت برا بدلہ ہے میں نے انہیں ناسمانوں اور زمین کی پیدائش کے وقت حاضر کیا اور نہ خود ان کی پیدائش کے وقت اور نہ میں گمراہ کرنے والوں کو اپنا مددگار بناتا ہوں اور جس دن اللہ فرمائے گا پکارو میرے ان شریکوں کو جنہیں تم میرا شریک سمجھتے تھے تو وہ انہیں پکاریں گے مگر وہ جواب نہیں دیں گے اور ہم ان کے درمیان ایک ہلاکت کی دیوار بنا دیں گے اور مجرم لوگ آگ کو دیکھیں گے اور سمجھ لیں گے کہ اب وہ اس میں گرنے والے ہیں اور اس سے بچنے کا کوئی راستہ نہ پائیں گے اور ہم نے اس قرآن میں لوگوں کے لیے ہر طرح کی مثال بیان کی ہے لیکن انسان سب سے زیادہ جھگڑالو ہے اور جب ان کے پاس ہدایت آئی تو انہیں ایمان لانے اور اپنے رب سے معافی مانگنے سے صرف یہی بات روکتی رہی کہ ان کے ساتھ پہلو کا سا معاملہ پیش آئے یا ان پر عذاب سامنے آ جائے اور ہم رسولوں کو صرف خوشخبری دینے اور ڈرانے کے لیے بھیجتے ہیں لیکن کافر جھگڑتے ہیں باطل باتوں سے تاکہ حق کو مٹا دیں اور وہ میری آیات کو مذاق بنا لیتے ہیں اور جس عذاب کی انہیں خبر دی گئی تھی وہ ان پر آ پڑتا ہے اور اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جسے اس کے رب کی آیات کے ذریعے نصیحت کی گئی اور اس نے مو موڑ لیا اور بھول گیا جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے ہیں اور وہ اسے نہ سمجھ سکیں اور ان کے کانوں میں گرانی ہے اور اگر تم انہیں ہدایت کی طرف بلاؤ تو وہ کبھی ہدایت نہیں پائیں گے اور تمہارا رب بہت ہی معاف کرنے والا اور رحمت والا ہے اگر وہ لوگوں کو ان کے اعمال کے مطابق پکڑتا تو فوراً عذاب نازل کر دیتا مگر ان کے لیے ایک وقت مقرر ہے جس کے بعد انہیں کوئی پناہ کی جگہ نہ ملے گی اور یہ بستیاں ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کیا جب وہ ظالم بن گئے اور ہم نے ان کی ہلاکت کے لیے ایک وقت مقرر کر رکھا تھا اور یاد کرو یموسا نے اپنے نوجوان ساتھی سے کہا میں اس وقت تک نہ رکوں گا جب تک دو دریا کے سنگم پر نہ پہنچ جاؤں خواہ مجھے کتنے ہی سال چلنا پڑے پھر جب وہ دونوں وہاں پہنچے جہاں دو دریا ملتے تھے تو اپنی مچھلی کو بھول گئے اور وہ مچھلی ایک سرنگ بناتی ہوئی دریا میں نکل گئی پھر جب وہ دونوں آگے بڑھے تو موسا نے اپنے ساتھی سے کہا ہمارا کھانا لاؤ ہم اس سفر سے بہت تھک گئے ہیں اس نے کہا کیا کہ آپ نے دیکھا جب ہم چٹان کے پاس رکے تھے تو میں مچھلی بھول گیا اور مجھے اسے یاد دلانے سے شیطان نے کافل کر دیا اور وہ عجیب طریقے سے دریا میں نکل گئی موسیٰ نے کہا یہی وہ جگہ ہے جسے ہم تلاش کر رہے تھے تو وہ دونوں اپنے قدموں کے نشانات پر واپس ہوئے پھر انہوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ حضرت خزر علیہ السلام کو پایا جسے ہم نے اپنی طرف سے رحمت عطا کی تھی اور ہم نے اسے علم بھی دیا تھا موسیٰ نے ان سے کہا کیا میں آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں تاکہ آپ مجھے سکھائیں جو کچھ آپ کو علم و حکمت سے سکھایا گیا ہے خزر نے کہا تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے اور تم ان باتوں پر کیسے صبر کرو گے جن کی حقیقت سے تم واقف نہیں ہو موسیٰ نے کہا انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے اور میں آپ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کروں گا خضر نے کہا اگر تم میرے ساتھ آنا چاہتے ہو تو مجھ سے کوئی بات نہ پوچھنا جب تک کہ میں خود تمہیں اس کی وضاحت نہ دوں پھر دونوں چل پڑے یہاں تک کہ وہ ایک کشتی میں سوار ہو گئے خضر نے کشتی کو توڑ دیا موسیٰ نے کہا کہ آپ نے اسے اس لیے توڑا کہ اس کے سواروں کو گرک کر دے۔ یہ تو آپ نے بہت بری حرکت کی ہے خزر نے کہا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے موسیٰ نے کہا جو بھول چکا ہوں اس پر مجھے نہ پکڑیے اور میرے معاملے میں سختی نہ کیجیے پھر وہ دونوں آگے بڑھے تو ایک لڑکے سے ملے خزر نے اسے قتل کر دیا موسیٰ نے کہا کیا آپ نے ایک بے گناہ جان کو قتل کر دیا بغیر کسی بدلے کے یہ تو آپ نے بہت غلط کام کیا خزر نے کہا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے موسیٰ نے کہا اگر اس کے بعد میں آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا آپ میری طرف سے کافی عذر پا چکے ہوں گے پھر وہ دونوں چل پڑے یہاں تک کہ ایک بستی والوں کے پاس پہنچے ان دونوں نے ان سے کھانا مانگا مگر انہوں نے ان کی مہمانی سے انکار کر دیا پھر ان دونوں نے وہاں ایک دیوار دیکھی جو گرا چاہتی تھی تو خیزر نے اسے سیدھا کر دیا موسیٰ نے کہا اگر آپ چاہتے تو اس کام کی اجرت لے سکتے تھے خیزر نے کہا اب میرے اور تمہارے درمیان جدائی ہے اب میں تمہیں ان باتوں کی حقیقت بتاؤں گا جن پر تم صبر نہ کر سکے جہاں تک کشتی کا تعلق ہے تو وہ چند غریب لوگوں کی تھی جو دریا میں کام کرتے تھے میں نے چاہا کہ اسے عیب دار کر دوں کیونکہ آگے ایک بادشاہ تھا جو ہر اچھی کشتی زبردستی چھین لیتا تھا اور لڑکے کا معاملہ یہ تھا کہ وہ اپنے ماں باپ کا نافرمان بننے والا تھا اور ہم نے چاہا کہ ان کے رب کی طرف سے انہیں اس کے بدلے میں کوئی بہتر پاکیزہ اور رحم دل بچاتا ہو لہٰذا ہم نے چاہا کہ ان کا رب اسے بدل دے کسی ایسے بچے سے جو پکیزہ ہو اور زیادہ رحم کرنے والا ہو اور وہ دیوار وہ دو یتیم لڑکوں کی تھی جو اس شہر میں رہتے تھے اور اس کے نیچے ان کا خزانہ دبا ہوا تھا اور ان کا باپ ایک نیک آدمی تھا تو تمہارے رب نے چاہا کہ وہ دونوں جوان ہو جائیں اور اپنا خزانہ نکالیں یہ تمہارے رب کی مہربانی سے تھا اور میں نے یہ سب کچھ اپنی مرضی سے نہیں کیا یہ ان باتوں کی حقیقت ہے جن پر تم صبر نہ کر سکے اے نبی یہ آپ سے ذوالکنین کے بارے میں پوچھتے ہیں کہہ دیجئے میں تمہیں اس کا کچھ حال سناتا ہوں ہم نے اسے زمین میں طاقت دی اور اسے ہر چیز کا راستہ تا کیا تو اس نے ایک راستہ اختیار کیا یہاں تک کہ وہ سورج کے غروب ہونے کی جگہ پہنچا تو اسے ایسا پایا جیسے وہ سیاہ پانی میں ڈوب رہا ہو اور وہاں اسے ایک قوم ملی ہم نے کہا اے ذوالکنین تم چاہو تو ان کو سزا دو یا ان کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ اس نے کہا جو شخص ظلم کرے گا ہم اسے سزا دیں گے پھر وہ اپنے رب کی طرف لٹایا جائے گا اور وہ اسے سخت عذاب دے گا اور جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اس کے لیے اچھا بدلہ ہے اور ہم اس سے نرمی کا معاملہ کریں گے پھر اس نے ایک اور راستہ اختیار کیا یہاں تک کہ وہ سورج کے طلوع ہونے کی جگہ پہنچا تو اس نے سورج کو ایک ایسی قوم پر طلوع ہوتا پایا جس کے لیے ہم نے کوئی اورٹ نہ بنائی تھی یہی تھا ان کے بارے میں ہمارا علم پھر اس نے ایک اور راستہ اختیار کیا یہاں تک کہ وہ دو دیواروں کے درمیان پہنچا تو اس نے وہاں ایک قوم دیکھی جو ماں مشکل ہی کوئی بات سمجھتی تھی انہوں نے کہا اے ذوالن یا جوج اور مجوج زمین میں فساد پھلاتے ہیں تو کیا ہم آپ کو کچھ مال دیں تاکہ آپ ہمارے اور اس کے درمیان دیوار بنا دیں ذلقرن نے کہا میرے رب نے جو طاقت مجھے دی ہے وہ بہتر ہے تم مجھے محنت سے مدد دو میں تمہارے اور ان کے درمیان مضبوط دیوار بنا دوں گا تم لوہے کے ٹکڑے لاؤ یہاں تک کہ جب وہ دونوں پہاڑوں کے درمیان برابر ہو گیا تو کہا اس پر آگ بھڑکاؤ جب وہ بالکل آگ جیسا ہو گیا تو کہا آپ پگلا ہوا تانبا لاؤ میں اسے اس پر ڈال دیتا ہوں پھر یا جوج اور ماجوج جوج اس پر نہ چڑھ سکے اور نہ ہی اس میں سوراخ کر سکے ذلکرنیر نے کہا یہ میرے رب کی رحمت ہے لیکن جب میرے رب کا وعدہ آئے گا تو وہ اسے ریزہ ریزا کر دے گا اور میرے رب کا وعدہ سچ ہے اور ہم اس دن قیامت کو لوگوں کو ایک دوسرے سے ٹکڑا دیتا ہوا چھوڑ دیں گے اور سور پھونکا جائے گا تو ہم ان سب کو اکٹھا جمع کریں گے اور ہم اس دن جہنم کو کافروں کے سامنے لائیں گے جن کی آنکھیں میری یاد سے پردہ میں تھیں اور وہ کچھ سننے کے قابل نہ تھے تو کیا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا یہ سمجھتے ہیں کہ وہ میرے بندوں کو میرے سوا دوست بنا لیں گے ہم نے کافروں کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے کہہ دو کیا ہم تمہیں ان کے بارے میں بتائیں جو امال کے لحاظ سے سب سے زیادہ خسارے میں ہیں وہ لوگ جن کی ساری کوشش دنیا کی زندگی میں برباد ہو گئی اور وہ سمجھتے رہے کہ وہ اچھا کام کر رہے ہیں یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی آیات کا انکار کیا اور اس کی ملاقات کا اور ان کے سارے اعمال ضائع ہو گئے اور ہم قیامت کے دن ان کے لیے کوئی وزن نہ رکھیں گے یہی ان کی سزا ہے جہنم اس وجہ سے کہ انہوں نے کفر کیا اور میری آیات اور میرے رسول کا مذاق اڑایا بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان کے لیے جنت الفردوس مہمان خانہ ہے وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے وہاں سے نکلنے کا ارادہ بھی نہ کریں گے کہہ دو اگر میرے رب کی باتوں کے لیے سمندر سیاہی بن جائے تو سمندر ختم ہو جائے گا مگر میرے رب کی باتیں ختم نہ ہوں گی چاہے ہم ویسا ہی ایک اور سمندر اس کے سامنے لے آئیں کہہ دو میں تو صرف ایک انسان ہوں تم جیسا میری طرف وہی کی جاتی ہے کہ تمہارا معبود صرف ایک ہے پس جو کوئی اپنے رب کی ملاقات کی امید رکھے اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے